कुछ अरसा पहले हमारा BYC के साथ डॉक्टर महारंग बलोच साहिबा के साथ, जिसको हम बड़ी इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते हैं, उनके साथ हुकूमत का एक रिटन एग्रीमेंट हुआ है हुजूर। उस रिटन एग्रीमेंट में उन्होंने ये माना है, तस्लीम किया है कि राइट टू असेंबल, जिस तरह उनको मेरी बहन ने कहा राइट टू असेंबल कॉन्स्टिट्यूशन, जी कॉन्स्टिट्यूशन ये राइट देता है राइट टू असेंबल, वही कॉन्स्टिट्यूशन मुझे ये राइट देता है टू ऑर्गेनाइज दैट असेंबल। और वो उन्होंने हमारा राइट लिखा हुआ माना है, हमारे साथ एग्रीमेंट किया है कि आज के बाद हम जब धरना देंगे, जब हम वो करेंगे, जलसा जलूस करेंगे, हम आपसे परमिशन लेंगे, आप उसको ऑर्गेनाइज करने का हक रखते हैं। हमने क्या कहा है उनको? हमने ये कहा है कि गवादर वाला जलसा जाके पशीर में कर ले, हमने उनको ये कहा है गवादर वाला जलसा जाके डेरा बुगटी में कर ले। नहीं जनाब स्पीकर, हमने जब उनके साथ निगोशिएट किया तो हमने उनको इनिशियली कहा कि आप तुर्बत पे ये जलसा कन्वर्ट कर ले। आप पहले ये सिलेक्शन ऑफ गवादर क्यों? सबसे ज्यादा लोग तो क्वेटा में मौजूद है, बलूचिस्तान का सेंट्रल पॉइंट खुजदार बनता है, जहां सारे बलोच इलाके जो है उनका वो सेंटर बनता है खुजदार, वहां पे क्यों नहीं? ये एक टेल में जाके क्यों जलसा सोचा गया? और 28 जुलाई जब गर्मियां हैं उस वक्त क्यों चुना गया ये जलसा? बिकॉज अगस्त के महीने में आपका बहुत बड़ा डेलीगेशन, फॉरेन डेलीगेशन इज कमिंग टू गवादर, और फिर गवादर का जो सेकंड फेज है CPEC का वो शुरू होने जा रहा है। तो हमने उनसे इनिशियल जो मुज़ाकरात किए, हमने कहा आप तुर्बत पे कर लें। उन्होंने कहा नहीं जी हम तुर्बत पे नहीं करते। हमने कहा जी अच्छा चलें ठीक है, तुर्बत पे नहीं करते तो गवादर में जो जीडा है वहां पर कर लें। उस पर वो एग्री नहीं होते कि हमने सिर्फ मैरीन ड्राइव पे कर। फिर आपने परमिशन किस चीज के लिए? कि जब मैं आपसे परमिशन लूं बोलने का और आप मुझे ना करें, मैं फिर भी बोलूं, तो फिर परमिशन किस चीज की रह गई? फिर उन्होंने परमिशन मांगी किस चीज की? जहां कॉन्स्टिट्यूशन आए, रिपीट जनाब स्पीकर, जहां कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू असेंबल हर सिटीजन को देता है, मुझे ऑर्गेनाइज करने का हक देता है। फिर जिस तरीके से ये सारे लोग कहते हैं कि जी ये पुरअमन, ये पुरअमन लोग मोल क्यों करते हैं अपने मुंह पे? ये पुरअमन लोग मुंह क्यों छुपाते हैं? ये पुरअमन लोग FC की पर फायरिंग कैसे कर लेते हैं? ये पुरअमन लोगों की फायरिंग से, उनके तशद्दुद से आज लांस नाइक शबीर जो CB के रहने वाले थे वो शहीद हो गए। एक लेफ्टिनेंट ने अपनी आंख जाया कर दी। ये कहां से पुरअमन है? जनाब स्पीकर, अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि मैंने अपनी पिछली स्पीच में भी कहा था कि पाकिस्तान के ऊपर एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर चलाई जा रही है, और उस इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर को डेलिबरेटली या नासमझी के साथ, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारी जो पॉलिटिकल क्लास है वो भी समझने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको दावत देता हूं, आप अपोजिशन के दोस्तों को दावत देता हूं, ये जो है ना आग पे तेल छिड़कने के बजाय आए, मैं आपको अख्तियार देता हूं मुज़ाकरात करें। मैं आज भी अपने दरवाजे मुज़ाकरात के लिए खोले। लेकिन क्या बलूचिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज सिर्फ इसलिए रह गई है कि हुकूमत के हर उस इकदाम को जो लोगों की बेहतरी के लिए उठाया गया है, क्या कॉन्स्टिट्यूशन मुझे इजाजत नहीं देता कि मैं उन लोगों की हिफाजत कर सकूं जो पुरअमन शहरी हैं? क्या लोगों को, जत्थों को यह इजाजत दे दी जाए कि जत्थे आके ये असेंबली चलाना शुरू कर दें, जत्थे आके हुकूमत चलाना शुरू कर दें? जनाब स्पीकर, जत्थों की और ये वायलेंट लोगों की इजाजत नहीं दी जा सकती है। कौन सी हुकूमत चाहती है कि अपने लोगों पे सख्ती करे? कौन सी नेक नामी हमको मिलती है? मैं एग्री करता हूं आपसे कि हम अपना पॉलिटिकल कैपिटल लूज कर रहे हैं, लेकिन क्या पॉलिटिकल कैपिटल के कॉस्ट पे मैं स्टेट को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दूं? जो हमारी पॉलिटिकल जमातें बलूचिस्तान में कर रही हैं सिर्फ इस वजह से, नोइंगली के पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है। डिस्पाइट दैट वो आके अखबारात में वो बयानात देते हैं, और हमें जब अकेले मिलते हैं तो उनकी बातें डिफरेंट होती हैं, जब हमें तन्हाई में मिलते हैं तो उनकी बातें डिफरेंट होती हैं। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि वो अपना पॉलिटिकल कैपिटल लूज नहीं करना चाहते। तो मैं तो स्टेट की खातिर अपना पॉलिटिकल कैपिटल लूज करने के लिए तैयार हूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहा जा रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से जमहूरियत पे बिलीव करती है। हमारा बदला ही डेमोक्रेसी है। हमने बीबी शहीद के बदले के लिए यही कहा कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। तो डेमोक्रेसी मुझे ये इजाजत देती है, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स ये मुझे इजाजत देते हैं कि बहैसियत हुकूमत मैं जो लोग जो पुरअमन हैं, जो उनकी हिफाजत कर सकूं, उनके बच्चे आराम से स्कूल जा सकें,
کیا محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے ٹائم پہ افغان سٹیزنز نے جو اسکول کے بچے اغوا کیے تھے پشاور سے اور پھر ان کو اسلام آباد لائے، تو کیا محترمہ بینظیر بھٹو نے ان کے خلاف آپریشن نہیں کیا؟ کیا نصیر اللہ خان بابر نے کراچی کو صاف نہیں کیا؟ کیسے صاف کیا گیا؟ کیا جو لوگ وائلنٹ ہیں ان کو آپ ہار پہنا کے یہ پورا پاکستان صاف کریں گے؟ جناب اسپیکر، بلوچستان کے لوگ اب یہ سمجھ چکے ہیں کہ ان کی ترقی پاکستان کے ساتھ ہے۔ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں ان کو ہمیشہ سے عزت ملی ہے۔ میں آج پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ آج ایک بلوچ صدر پاکستان ہے، صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان ایک بلوچ ہے، تو بلوچ کو اور اس ملک میں ڈرائیو تھرو کرنے کا، رائز کرنے کی اپرچونٹی اور کہاں سے ملے گی؟ جناب اسپیکر، میں 100% یہ سمجھتا ہوں اور میں آج وارن کر رہا ہوں پورے بلوچستان کے لوگوں کو کہ وہ لیجیٹیمیٹ وائسز، کیا آج بشیر زیب آ کے جناح روڈ پہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ تو بشیر زیب کے لیے کسی نے لیجیٹیمیٹ وائس بننا ہے، وہ آپ ہو سکتے ہیں، وہ میں ہو سکتا ہوں، کوئی اور ہو سکتا ہے، تو ہمیں اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا۔ ہم اس کے لیجیٹیمیٹ وائس کے چکر میں، پرامن کے چکر میں، بالکل اگر پرامن رہنا تھا تو آپ تربت پہ جلسہ کر لیتے، کیا مسئلہ تھا؟ حکومت یہاں تک آفر کر رہی تھی کہ آپ تربت پہ جلسہ کریں، وی ول پرووائڈ یو آل دی فیسلٹیز۔ آپ گوادر میں، جیڈا میں جا کے جلسہ کر لیں، ہم آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو انٹینشنز ہیں، میں نے آپ کو جلسے سے پہلے ان کی انٹینشنز بتا دی۔ جناب اسپیکر، ان کی انٹینشنز اس جلسے کی پرامن نہیں تھی۔ ان کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ سبوٹاج کیا جائے اس تمام ایکٹیویٹیز کو جس سے بلوچستان کے لوگوں کی کوئی بہتری ہو۔ پاکستان پر اور بلوچستان کی اپنی فیسلٹیز کو اگر آپ سامنے رکھیں تو 3 قسم کے حملے ہو رہے ہیں۔ میڈیا، سوشل میڈیا، بالکل میں ایگری کرتا ہوں جناب ریکی صاحب کے ساتھ کہ یہ سوشل میڈیا اس حد تک یہاں پر بے لگام ہو چکا ہے، کوئی ڈیفیمیشن کے لاز نہیں ہیں۔ کوئی آپ کو ڈیفیم کرتا ہے اس کو آپ عدالت میں نہیں لے کے جا سکتے، جس کا جو جی چاہتا ہے اٹھا کے کہہ دے۔ ایسے ہی بیٹھے بیٹھے کہہ دیتے ہیں کہ پورا بلوچستان، سی پی ڈویژن کے سارے روڈز کھلے ہوئے ہیں، رخشان ڈویژن سارا کھلا ہوا ہے، جوب ڈویژن سارا کھلا ہوا ہے، لورلائی ڈویژن سارا کھلا ہوا ہے، ہمارے جتنے لوگ ہیں تمام اضلاع میں آرام سے زندگی چل رہی ہے۔ ہم بیٹھے بیٹھے یہاں پہ ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ پورا بلوچستان میں یہ ہو رہا ہے۔ 5 جس طرح میرے فاضل دوست نے ذکر کیا کہ جی 5 دفعہ فوج کشی ہوئی، کب ہوئی حضور؟ کہاں ہوئی؟ کیا ایک اضلاع میں آپ اگر 1948 کا دیکھیں، کلات میں معمولی سا، وہ بھی پھر خان کلات میں خود ہینڈل کیا، کچھ عرصے کے لیے فوج ہے، اس کو ہم پہلا ملٹری آپریشن بلوچستان کہہ دیتے ہیں۔ سویپنگ سٹیٹمنٹس، کلات میں جب فوج گئی تھی ڈیرہ بگٹی کے لوگوں کو پتا تھا، پنجگور کے لوگوں کو نہیں پتا تھا۔ جب 70s میں ہوا تھا صرف خزدار، کلات اور کولو تک تھا، بارکان کے لوگوں کو نہیں پتا تھا۔ کولو میرا ہمسایہ، نواب صاحب ابھی تشریف رکھے ہوئے تھے، کہاں باقی ڈیرہ بگٹی میں کچھ ہو رہا تھا، اس کو بھی ہم نے پورا بلوچستان ڈکلیئر کر دیا۔ ہم نے ہسٹری بھی اپنی مرضی کی گاڑ لی۔ پاکستان کی ایک خوبصورت سٹوری ہے یہاں بلوچستان سے، انفارچونیٹلی جناب اسپیکر دیر از نو سٹوری ٹیلر، اور جب وہ سٹوری ٹیلنگ کی جاتی ہے تو بڑے آسانی کے ساتھ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ تو بات ٹھیک نہیں ہے، یہ تو انٹیلیجنس ایجنسیز۔ تو کیا را کے ایجنٹ بن جائیں؟ کیا موساد کے ایجنٹ بن جائیں؟ اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو سپورٹ نہ کریں کیا؟ اگر وہ ہماری سپورٹ کر سکتی ہیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر کرنے میں، تو ہم کیوں نہ ان کو سپورٹ کریں؟ جناب اسپیکر، آج ایف سی کو ہم نے ریکوزٹ کیا ہے، کسی اور نے تو نہیں کیا، آپ کی صوبائی حکومت نے کیے، اور یہ پہلی صوبائی حکومت ہے جس نے کیے۔ نہیں جناب اسپیکر، اس سے پہلے جتنی صوبائی حکومتیں گزری ہیں سب نے ریکوزٹ کیے۔ اس ریکوزیشن میں وہ روزانہ کی بنیاد پر لاشیں اٹھا رہے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے بی ایل اے آزاد کی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے جس میں انہوں نے مچھ میں حملہ کر کے 2 جوان جو ہیں وہ شہید کیے ہیں۔ کس کے لیے وہ یہ قربانی دے رہے ہیں؟ یہ سیکورٹی فورسز کو اور عوام کو آمنے سامنے لانے والا کون ہے؟ کیوں نہیں تربت پہ یہ جلسہ کیا گیا؟ کیوں نہیں جیڈا میں یہ جلسہ کیا گیا؟ مقصد اس کا یہی تھا کہ آپ گوادر میں جائیں، 30-40 ہزار لوگ اکٹھا کریں، اور پھر ابھی کہہ دینا، اگر اس وقت کہہ دیتے پھر لوگ کہتے ہیں وہ تو پرامن بیٹھے ہوئے ہیں، سارے گوادر کو پیک کر دیں، سی پیک کی ایکٹیویٹیز کو روک دیں، چائنیز ایکٹیویٹیز کو روک دیں، جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، تھوڑی ہے، اچھی ہے، بری ہے، اس کو روک دیں، اور اس کے بعد کہہ دیں کہ جی ہم تو پرامن بیٹھے ہوئے ہیں۔ کل آپ کو اسمبلی سیشن نہ کرنے دے ادھر آ کے ایک جتا اور کہ جی میں تو پرامن بیٹھا ہوں۔
میں تو آپ کو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں. تو جناب اسپیکر ہمیں ان گراؤنڈ ریئلٹیز کے ساتھ جانا پڑے گا. حکومت آج ایک بار پھر اعلان کرتی ہے کہ ہمارے مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں. جو دوست اپوزیشن میں سے کردار ادا کرنا چاہتے ہیں آ جائیں میرے پاس. ہم ان کو کردار بتاتے ہیں, وہ جائیں اور کردار ادا کریں, کہ وہ جا کے بات کریں. اسد بلوچ صاحب بات کریں, ڈاکٹر مالک صاحب کی جماعت بات کرے, JUI بات کرے. ہم تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں. کیا ہے آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کر لیں. ہمارا صرف ایک موقف ہے جناب اسپیکر, رائٹ ٹو اسمبل. جس کسی کا بھی حق ہے رائٹ ٹو آرگنائز, ہمارا حق قبول کرنا پڑے گا. یہ حکومت کو یہ اختیار دینا پڑے گا. تو اس اختیار کے لیے جو بھی اختیار مانگتا ہے میں اختیار دینے کے لیے تیار ہوں. جائیں بلوچی جرگہ لے کے جائیں لوگوں مذاکرات کریں. ہماری طرف سے آپ کو مکمل اختیار ہے, ماں سوائے ایک اختیار کے کہ ہم اپنا یہ رائٹ نہیں دیں گے کہ رائٹ ٹو اسمبل اس کو آرگنائز کرنا ہماری ذمہ. ہاں ہماری طرف سے زیادتی ہو جاتی ہے اگر ہم کہتے ہیں کہ جی آپ تربت میں گوادر میں نہ کریں اور آپ پشن میں جا کے کریں, آپ جا کے کولو میں کریں, آپ جا کے موسیخیل میں کریں. ہم تو آپ کو کہہ رہے ہیں اسی ڈسٹرکٹ میں ہم آپ کو جگہ دے رہے ہیں. یہ گوادر کے دوست یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. میں آخر میں ایک بار پھر میں نے آنریبل منسٹر فار ہوم کے ذمہ لگایا تھا. بالکل مولانا صاحب آپ کی بات درست ہے. میں آن دا فلور آپ سے معذرت خواہ ہوں کہ آپ سے مشورہ نہیں کیا گیا. آپ وہاں کے نمائندے ہیں, آپ وہاں کے حقیقی نمائندے ہیں, آپ سے بالکل بات کرنی چاہیے تھی, آپ کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا. غلطی حکومت سے ہو سکتی ہے تو ہم اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں اس بات پہ. لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جناب اسپیکر جس انداز کے ساتھ وائلنس, آخر یہ جو وائلنس کا ایک بازار گرم ہے, وائلنس سے لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے, اس پر یہ اسمبلی کب جذباتی ہوگی؟ یہ پنجابیوں کے قتل پہ کب جذباتی ہوگی؟ یہ ان کے اغوا پہ کب جذباتی ہوگی؟ کیا ہم نے اسمبلی سے ابھی کوئی ایک ریزولوشن پاس کرائی ہے جو 11 لوگ آج بھی ان کے قبضے میں ہیں؟ جو کیا ہیں جناب اسپیکر, جو کیا ہیں؟ ایک کی ویلڈر کی دکان ہے, ایک کی ایئر کولر کی دکان ہے, ایک کی ایزی پیسے کی دکان ہے. سب انتہائی غریب لوگ ہیں. گناہ ان کا صرف کیا ہے؟ کیا کانسٹیٹیوشن یہ نہیں کہتا کہ پنجابی جو ہے وہ گوادر میں کاروبار کر سکتا ہے, یا بلوچ جو ہے وہ جا کے لاہور میں کاروبار کر سکتا ہے؟ تو کانسٹیٹیوشن کا ایک لمحہ ہم سب کو یاد ہے, اس پر ہم سب جذباتی تقریریں کرتے ہیں. لیکن اس وائلنس کے اگینسٹ ہماری جو نیت ہے مجھے کبھی کبھار تو اس میں بھی شک نظر آتا ہے. جناب اسپیکر بلوچستان اب مزید وائلنس کا متحمل نہیں ہو سکتا. ریٹ آف دا اسٹیٹ, ریٹ آف دا گورنمنٹ, دس از مور امپورٹنٹ. ہم بالکل مولانا صاحب میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ جہاں ہم نے ہاکی گراؤنڈ کو ڈکلیئر کیا ہے وہاں ہم بالکل یہ لکھیں گے نیچے کہ حکومت جائے گی, حکومت بار بار اپنے لوگوں کے پاس جائے گی. حکومت کا مقصد ہی یہ لوگوں کے ہارٹس اینڈ مائنڈ وننگ ہے. تو ہم کون سی حکومت کم بخت یہ چاہے گی کہ اپنے لوگوں کے ساتھ دستگورے بانو؟ لیکن لوگوں کا انٹینشن دیکھنا پڑے گا آپ کو کہ لوگوں کا انٹینشن ہے کیا. ان کا انٹینشن آپ کا جو کمرشل شہر ہے, آپ کا جو انٹرنیشنل شہر ہے, اچھا یا برا جتنی مرضی ڈبیٹ کر لیں کہ سی پیک سے کیا ہوا نہیں ہوا, قوموں کی تاریخوں میں قومیں ایسی مڈ میں چل رہی ہوتی ہیں, اور یہ پاکستان جو ہے وہ ایک مڈ میں چل رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس مڈ سے نکل آئے گا, لیکن جب نکلے گا تو بلوچستان ہی سے نکلے گا. اور بلوچستان کا پتہ ہے آج انٹرنیشنل سازشیں ہو رہی ہیں, لوگوں کو پتہ ہے جو آپ کو کمزور کرنا چاہتے ہیں, جو آپ کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, جو خدا نخواستہ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ بلوچستان از دا بیٹل فیلڈ. اس میں وہ آپ کے نیریٹو میں آپ کے اگینسٹ, اس میں وائلنس میں بندوق اٹھا کے آپ کے اگینسٹ, اور پھر تیسرا یہ سوشل منورنگ ہے کہ آپ سبورژن کریں, آپ لوگوں کو اکسائیں, لوگوں کو ریاست کے خلاف اکسائیں. میں بار بار یہاں کہتا ہوں کہ ہماری وجہ سے, حکومتوں کی وجہ سے اگر کوئی اسٹیٹ اور نوجوان کے درمیان ایک ڈسٹنس آ گیا ہے, ہم نے اس ڈسٹنس کو کم کرنا ہے, گڈ گورننس کے ذریعے کرنا ہے, اور اس کے لیے ہم کوشاں رہیں گے. اس کے لیے اپوزیشن ہمارا ساتھ دے, ہم پر تنقید کرے, مثبت تنقید کرے, ہمیں راستہ دکھائے, ہماری رہنمائی کرے. اس گڈ گورننس سے ہم عام بلوچستانی کو گلے لگا سکتے ہیں, اور وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے, کر رہے ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اوور نائٹ یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں. اوور نائٹ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. ایٹ لیسٹ ہم ڈائریکشن سیٹ ضرور کر رہے ہیں کہ دس از دا ڈائریکشن, آنے والوں کے لیے ڈائریکشن سیٹ کر رہے ہیں. ہم کوئی دعویٰ نہیں کر رہے ہیں کہ ہم یہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے. ہم یہ دعویٰ ضرور کر رہے ہیں کہ ہم ایٹ لیسٹ ڈائریکشن سیٹ کر لیں گے. اور بلوچستان پاکستان کا سب سے اہم اور خوبصورت صوبہ ہے.
बलूचिस्तानी सबसे ज्यादा मुहिब वतन है। एक मखसूस टोला रियासत और लोगों के दरमियान एक फासला कायम करना चाहता है। वो सोशल मनूवर से करना चाहता है, वो सोशल मीडिया की कैंपेन से करना चाहता है, वो वायलेंस से करना चाहता है। हम तीनों को कंडेम करते हैं। हम तीनों के अगेंस्ट ये हुकूमत खड़ी रहेगी। हम बिल्कुल किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं देंगे, चाहे उसके लिए हमें जो भी मैयज लेना पड़े। हम कोशिश करेंगे। हमने पूरी कोशिश की इस पूरी क्राइसिस में, इस पूरे क्राइसिस में कि सिर्फ 2 ऑर्डर्स थे हमारे कि आप कहीं पे भी गोली ना चले, कोई गोली से ना मरे। आज भी ये तहकीकात होने जा रही हैं जिनका जिक्र किया मौलाना साहब ने, जो लोग मरे, वो जो कैलिबर है जो गोली का, वो तो हमारी फोर्सेस यूज नहीं करती। तो बीच में वो लोग भी तो हैं जो लोगों को उकसाना चाहते हैं। मैंने आपको फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा कि वो क्या करना चाहते हैं। उनको लाशें चाहिए, उनको लाशों की पॉलिटिक्स चाहिए। हम लाशों पे पॉलिटिक्स नहीं करने देंगे। हम बलूचिस्तान को पुरअमन रखेंगे, बलूचिस्तान की सड़कों को पुरअमन रखेंगे। हम बार बार, मैं आप इस फ्लोर पे एक दफा नहीं कई दफा कह चुका हूं, कई दफा अपोजिशन के दोस्तों को कह चुका हूं, मीडिया के तवसत से कह चुका हूं, whosoever wants to talk to us, whosoever he is, we are ready for that. State of Pakistan is ready. Government of Balochistan is ready. Government of Pakistan is ready. But हम इजाजत नहीं दे सकते कि आप लोगों के कत्लो गारत जारी रखें। और फिर लोगों का जब कत्लो गारत होता है, मेरा जो दुख है वो दुख ये है कि अगर इस तरफ से कुछ हो जाए, हुकूमत की तरफ से एक लाठी चल जाए, उस पर तो जो रिएक्शन है वो बहुत ज्यादा है। और जो अगर उनकी तरफ से जो वायलेंस हो रहा है, जो कत्लो गारत हो रहा है, टोटल इस लड़ाई में जनाब स्पीकर अभी तक जो दावा आता है BLA का, मिसक्रिएंट्स का, उनकी जो किलिंग्स हैं वो 400 के करीब है। और उन्होंने जो किलिंग्स की है दैट इज मोर देन 4000। वो मैं सिक्योरिटी फोर्सेस के अलावा बात कर रहा हूं। जो इनोसेंट शहरी मारे गए, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी किसकी थी? प्रोफेसर क्यानी साहब को जब यहां बेदर्दी से मार दिया गया, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी किसकी थी? प्रोफेसर नाजमा तालिब को जिस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया, उसकी जिम्मेदारी किसकी थी? क्या हुकूमतों की नहीं थी? क्या रियासत की नहीं थी? रियासत जालिम के साथ खड़ी हो या मजलूम के साथ खड़ी हो? कम से कम हमारी हुकूमत मजलूम के साथ खड़ी होगी। किसी सूरत हम जालिम के साथ नहीं खड़े हो सकते। आखिर में एक बार फिर, अभी जिस तरह मेरे भाई ने कहा कि दूसरी तरफ से कोई भी जख्मी नहीं है, कोई पुलिस वाला, 16 FC के जवान जख्मी हैं। 2 FC के जो एक अफसर है उसकी आंख जाया हो गई है, लेफ्टिनेंट, नया कमीशन अफसर, नौजवान, वो एक आंख उसकी जाया हो चुकी है। और इसी तरह पुलिस के कई जवान जख्मी हैं, कई लेवीज वाले जख्मी हैं। वो क्या है? वो इंसान नहीं है? क्या उनको कंडेम नहीं किया जा सकता? मैं शुक्रिया अदा करता हूं मौलाना साहब का कि उन्होंने वायलेंस, दोनों वायलेंस को कंडेम किया है। हमारे यहां ये फैशन बना हुआ है कि बस हुकूमत के खिलाफ तकरीर कर लें, रियासत के खिलाफ तकरीर कर लें, सोशल मीडिया में हीरो बन जाएं, अपना पॉलिटिकल कैपिटल जो है उसको राइज करना शुरू कर दें। हमने मिसिंग पर्सन्स पे अगर कमेटी बनाई, ऑनरेबल हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि पिछली हुकूमत को ऑर्डर है ऑनरेबल हाई कोर्ट का, हमने तो आके इंप्लीमेंट किया है कि 2 लोग अपोजिशन से लें, 2 हुकूमत से लें। हमने ले लिया ना। उस पर क्या रिएक्शन आया जनाब रहमत साले बलोच साहब का? तो जब आप तैयार नहीं है मसाइल को हल करने के लिए, हमें तो कहते हैं मुज़ाकरात करो, जब हम आपको मुज़ाकरात के लिए रोल देते तो आप उसे पीछे हट जाते। तो उसमें भी फिर आगे बढ़े ना। मुज़ाकरात करते तो फिर मुज़ाकरात पे किरदार अदा करें। मैं एक बार फिर BYC को, डॉक्टर मारंग बलोच साहिबा को फिर दावत देता हूं कि आए हमारे साथ मुज़ाकरात करें। हमारा सिर्फ एक राइट आप मान लें, बाकी आपकी हर बात हम मानने को तैयार है। हमारा ये राइट कि गवर्नमेंट ने ऑर्गेनाइज करना है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज करेगी। हम एक कदम भी अपने इस राइट से पीछे नहीं हटेंगे। हम किसी जत्थे को इजाजत नहीं देंगे कि वो हमारे शहरों को कंट्रोल कर लें, वो हमारे हाईवेज को कंट्रोल कर लें, वो हमारी असेंबली को कंट्रोल कर लें, वो हमारी रेड जोन को कंट्रोल करें। नॉट एट ऑल जनाब स्पीकर। हम बिल्कुल पोलाइट रहेंगे, फर्म रहेंगे, स्टेट की रिट को एस्टैब्लिश करेंगे। मुज़ाकरात के लिए हमारे दरवाजे 24/7 खुले हुए हैं। मैंने अपना अख्तियार अपोजिशन को दे दिए। इनमें से जो एक्सरसाइज करना चाहता है वो जाए और एक्सरसाइज करे। क्या हुकूमत की तरफ से सारा अख्तियार है। शुक्रिया जनाब स्पीकर।